السلام علیکم ناظرین، کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے کیسوں کے پیش نظر جب لاک ڈاؤن لگایا جاتا ہے تو سب سے زیادہ نقصان تاجروں کا ہوتا ہے یا دہاڑی دار مزدور جو ہوتے ہیں ان کا نقصان ہوتا ہے، لیکن احتجاج بھی سب سے زیادہ تاجر ہی کرتے ہیں لاک ڈاؤن کے خلاف، لیکن ایس او پیز پر کس حد تک عمل درآمد ہو رہا ہے؟ آج ہم میرپور بازار کشمیر کے مختلف بازاروں کا دورہ کریں گے اور ہم دیکھیں گے کہ کس حد تک تاجر حضرات جو ہے وہ ایس او پیز پر عمل درآمد کر رہے ہیں. انتظامیہ جب ایس او پیز پر عمل درآمد نہیں ہوتا، کیسز بڑھتے ہیں تو یقیناً انتظامیہ کو مجبوراً لاک ڈاؤن کرنا پڑتا ہے، لیکن آج ہم بازاروں کا رخ کریں گے اور دیکھیں گے کہ کس حد تک وہ ایس او پیز پہ عمل درآمد ہو رہا ہے. جی ناظرین، آج ایس او پیز پر عمل درآمد دیکھنے کے لیے ہم نے میرپور آزاد کشمیر کے تمام بازاروں کا وزٹ کیا، جس میں پرانی ہاٹیاں، علامہ اقبال روڈ، میاں محمد روڈ اور نانگی بازار جو کہ مصروف ترین بازار ہیں. اس حوالے سے ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ جب جو چیز ہم نے اپنے کیمرے کی آنکھ میں محفوظ بھی کی ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں خود بھی. ہم نے یہ دیکھا ہے کہ بازاروں میں جو شاپنگ کرنے والے تقریباً 60% لوگوں نے ماسک پہنا ہوا ہے، لیکن 30% لوگ ماسک کے بغیر نظر آئے مارکیٹوں میں. اور ہمیں معذرت کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ جو ہماری آنکھوں نے دیکھا ہے ہم وہ بیان کر رہے ہیں کہ ان 40% لوگوں میں 30% لوگ وہ ہیں جو ہمارے اوورسیز بہن بھائی ہیں جو کہ بیرون مالک سے ہوئے بازاروں میں شاپنگ کر رہے ہیں. علامہ فکریہ کہ جو ہمارے بہن بھائی جو انتہائی معذرت کے ساتھ جو وہ بازاروں میں پھر رہے ہیں وہ ماسک استعمال نہیں کر رہے، یہ انتہائی جو ہے نا مضحکہ خیز بات ہے. اور اس پہ جو ضلع انتظامیہ کی جانب سے جو ایس او پیز بنائے گئے ہیں ان پر عمل درآمد بھی کافی حد تک ہو رہا ہے، لیکن جو ہمارے لوگ ماسک کے بغیر بازاروں میں پھر رہے ہیں یہ لمحہ فکریہ ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم تقریباً 3 گھنٹے ہم میرپور کے تمام بازاروں میں موجود رہے، ہماری آنکھوں نے کوئی ایک بھی ڈیوٹی آفیسر نہیں دیکھا کہ جو ایس او پیز پر عمل درآمد کے لیے چیکنگ کر رہا ہو. مجسٹریٹ صاحبان کی ٹیم کوئی بھی ہمیں نظر نہیں آئے کسی بھی بازار میں. اگر ہم سے پہلے گئے ہو تو اس کی ہم کو کچھ نہیں کہہ سکتے، یا ہمارے بعد وہ مارکیٹوں میں آئے ہوں. اس وقت میرے ساتھی رپورٹر فیصل گلزار میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی بات کرتا ہوں آج کے جو ایس او پیز کے حوالے سے. یہ بھی ہمارے ساتھ تھے جو بازاروں کا وزٹ ہم نے کیا ہے. جی فیصل بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام چھوٹے بھائی. بھائی آج جو بازاروں کا وزٹ ہم نے کیا آپ بھی ہمارے ساتھ تھے، تو کیا سمجھتے ہیں کہ جو 40% لوگوں نے ماسک نہیں پہنے ہوئے اس میں زیادہ تعداد کے لوگ؟ بالکل شفقت بھائی، آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ جو ہے وہ ریز کیا ہے کہ ایس او پیز جو ہیں جو ان پر عمل درآمد کرانے کے لیے جو ہے وہ صرف شہریوں کی ذمہ داری اور انتظامیہ کی ذمہ داری نہیں ہے، لیکن اس میں لوگوں کو بھی احساس ذمہ داری نبھانی ہوگی. یہاں پر بیشتر ہمارے ایسے بھائی بہن بھائی ہیں جو کہ بیرون ممالک سے آئے ہیں، وہاں پر ہم لوگ جو ہیں بیرون ممالک میں دیکھیں کہ رول ریگولیشن جو ان کو فالو کرتے ہیں، لیکن جب اپنے ملک میں ہم آتے ہیں تو وہ تمام رول ریگولیشن جو ہیں وہ ہم بالائے طاق رکھ دیتے ہیں. اس میں ایک بڑی تعداد ہمارے وہاں سے برد، ہم یہ نہیں کہتے کہ کرونا صرف جو ہے وہ بیرون ممالک سے یہاں پر جو ہے اس کا وبا پھیل رہی ہے، یہاں سے بھی ہیں بے شمار، لیکن جو ہمارے زیادہ تر یہاں کے لوگ ہیں، کاروباری مراکز چلانے والے لوگ ہیں، وہ ایس او پیز پر عمل درآمد کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں ہمیں، لیکن جو لوگ فیملیز کے ساتھ جو ہے وہ بیرون ممالک سے آئے ہیں کائنڈلی ان سے ہم ریکویسٹ کریں گے کہ وہ ایس او پیز کو پر عمل درآمد کریں. یہ صرف ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ لوگ وہاں سے کرونا لے کے آئے ہیں، خدا نہ خواستہ یہاں پر جو لوگ ہیں اگر اس میں سے کسی دکاندار کو کرونا ہے یا کچھ ہے تو وہ بھی آپ کو جو ہے وہ متاثر کر سکتا ہے، اس لیے اس طرف توجہ دیں. ہماری بہن بھائیوں سے ریکویسٹ ہے یہ کہ وہ سارے ایس او پیز پر عمل درآمد کریں اور تاکہ اس بیماری سے جلد چھٹکارا مل سکے ہمیں. جی بالکل، آج جیسا کہ جو ایس او پیز نئے جاری ہوئے ہیں اس کے مطابق جمعہ اور منگل کو بھی جو ہے دکانیں بند رکھنے کے لیے گورنمنٹ نے کوئی پلان بنایا ہے. ہمیں اس پر سوچنا پڑے گا، خدا نہ خواستہ آنے والے دنوں میں ہم پھر لاک ڈاؤن کی طرف جا سکتے ہیں. اس پر یہ ہم گزارش کرتے ہیں شہریوں سے بھی کہ اگر ہم ایس او پیز پر مکمل طور پر عمل درآمد کریں تو انتظامیہ لاک ڈاؤن کی طرف کبھی نہیں جائے گی. اس بات پر تمام لوگوں کو احساس ذمہ داری سے سوچنا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ ناصر.